अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाजरीन, पीडीएम का बयानिया तो शिफ्ट हो रहा है, लेकिन उस बयानिए के शिफ्ट होने से बहुत सारे इंडिकेटर्स मिल रहे हैं कि पर्दे के पीछे कुछ ऐसी तब्दीलियां आ रही हैं जिनके नतीजे में खान साहब की हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा हो सकते हों। पीडीएम के सरबराह हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनका एक बयान आया है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट बयान है। उन्होंने कहा है कि हमारी जंग हुकूमत के ख़िलाफ़ है, हमारी जंग इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हमें गिला है, शिकायत है, और शिकायत अपनों से होती है। ये इतना बड़ा शिफ्ट है पीडीएम के बयानिए में कि इसके पीछे जब इस्टेब्लिशमेंट को पीडीएम अपना कहना लगे और उससे शिकायत करने लगे, गिला करने लगे और अपना समझ के गिला करने लगे, तो बहुत सारे सवालात उठते हैं। आज गुफ्तगू इस हवाले से करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले ये यूट्यूब चैनल हायर करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। और अगर वीलॉग आपको पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट से इस डिस्कोर्स को, इस डिबेट को बढ़ाने में मदद मिलती है। जो पाकिस्तान के सियासी मसाइल हैं उनको समझने में मदद मिलती है। उसमें अवामी सतह का इनपुट जो है, उनकी आरा भी शामिल हो जाती हैं, क्योंकि पाकिस्तान के हर एक शहरी की राय जो है वो इम्पोर्टेंट है कि वो पाकिस्तान के मामलात में वो अपनी राय दे। तो नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो बात की है वो काफ़ी अहम है। इससे पहले आपको पता है कि इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से सख्तगीर बयानात आ रहे थे पीडीएम के लीडरशिप के, और जलसे जुलूसों में बयानात आ रहे थे। अब मौलाना फजलुर रहमान ज़ाहिर है पार्टी के सरबराह तो हैं जेयूआई के, लेकिन पीडीएम के सरबराह भी हैं। पीडीएम में 10 पार्टियां हैं, उसमें नवाज़ लीग भी शामिल है, और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल है, एएनपी शामिल है, नेशनल पार्टी शामिल है, जेयूपी शामिल है, पख्तूनख्वा बिली अवामी पार्टी शामिल है, वतन पार्टी शामिल है, ये बलूचिस्तान के नेशनलिस्ट भी शामिल हैं। तो जब ये बात होती है कि ये कहानी जो है वो अपनों से शिकायत की कहानी है, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट बात हो जाती है। क्योंकि इससे पहले जो गुफ्तगू हो रही थी वो इस सवाल से हो रही थी कि इस्टेब्लिशमेंट का सिंबल जो रावलपिंडी है उसके तरफ मार्च किया जाए, लेकिन अब कहते हैं कि वो गिला है, शिकायत है, उसको दूर करने की बात होगी। जब गिला होगी और अपनों से गिला होगी तो वो दूर करने की बात होगी। और ये जो रवैया बदला है उसके अब जो निशानात मिल रहे हैं, जो इंडिकेशंस मिल रहे हैं, जो खबरें मिल रही हैं, इस सारी सूरत हाल का ताल्लुक़ है पीडीएम के पर्दे के पीछे जो रवाबित हैं उसके हवाले से। और उस हवाले से ये सारे मामला तब से बनना शुरू हो गए थे जब 27 दिसंबर को आसिफ अली जरदारी ने ये कहा कि स्ट्रेटजी बदलानी पड़ेगी, आप हम पे छोड़ दें, अब हम देखें हम इनको कैसे निकाल के देते हैं। हमें तजर्बा है कि हमने एक आमिर को, डिक्टेटर को निकाला था। उसके बाद ये पीडीएम जो है अभी तक किसी डिस्कशंस में चल रही थी, मुख्तलिफ राय आ रहे थे, लेकिन आज अब मौलाना साहब जब बोले हैं और उन्होंने सेनेट के इलेक्शन का आज भरपूर दिफा किया है, और उन्होंने कहा है कि जो बहुत बड़ी इम्पोर्टेंट बातें हैं वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि कुछ गुज़श्ता दिनों उन्होंने कहा, मरियम नवाज़ साहबा ने कहा था कि अब नेब ख़त्म नहीं होगा, हमने भुगत लिया, दूसरे भुगते। आज मौलाना साहब ने कहा कि नेब का हरबा अब ठुस हो गया, अब वो खुद ख़त्म हो जाएगा, और तो दूसरी हुकूमत आके कोई ख़त्म करे। इसका मतलब है कि जो सेनेट के इलेक्शन के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल बनाने की बात की गई थी कि किसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट जो इनसे राब्ते में थी उनको मैसेज मिला था कि हम कोई इमरान खान की मदद नहीं करेंगे, और इमरान खान की जो मायूसी और हवास बाख्तगी है वो उससे भी ज़ाहिर हो रही थी कि वो पहले सेनेट के इलेक्शन का तरीका बदलने के लिए सदारती रेफरेंस लेके सुप्रीम कोर्ट में गए। वो अभी फैसला हुआ ही नहीं है, वो हियरिंग्स अभी चल रही हैं। तो इमरान खान ने पैंतरा बदला, यू टर्न लिया, और उन्होंने कहा कि हम असेंबली में जा रहे हैं और असेंबली में लेजिस्लेशन कर रहे हैं कि ओपन वोट की इजाज़त दी जाए। इमरान खान को पता है कि ओपन वोट
کے لیے جو 2/3 میجارٹی چاہیے اس کو اسمبلی میں، وہ موجود نہیں ہے، اور جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں، پی ڈی ایم کی پارٹیز ہیں، نواز لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی اور جے یو آئی ایف، اس کے علاوہ جو اور کمپوننٹ پارٹیز ہیں، ان کے روابط بھی ہوئے ہیں، وہ ساری لیجسلیشن کے سلسلے میں پیپلز پارٹی تو برملا آ گئی ہے کہ ہم اس لیجسلیشن کو کرنے نہیں دیں گے۔ نواز لیگ جو ہے وہ اس پہ ٹیکنیکل معاملات اٹھا رہی ہے کہ اس طریقے سے اپوزٹ وے میں شفاف طریقہ نہیں ہے، وہ بھی مخالفت کر رہی ہے، جے یو آئی بھی مخالفت کر رہی ہے، تو یہ مشکل ہو جائے گا۔ اور وہ جو سینٹ کے الیکشنز، یہ جو اسٹیبلشمنٹ جس کو جو کر رہے ہیں ہمارے اپنے ہیں، ان سے شکایت نہیں ہوگی، تو اس کا اپنے جو ہیں وہ کتنے ان کے ساتھ واقعتاً اپنے ہو کے کام کرتے ہیں، اس کا اندازہ تو ہوگا جب سینٹ کے الیکشن ہوں گے۔ لیکن لگتا یہ ہے، جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں، کہ کم از کم پی ڈی ایم کو یہ خاطری دی گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہ ہوگا، پولیٹیکل جو کچھ مقابلہ ہے وہ آپ جا کے کریں، اور اس لیے اب پی ڈی ایم کافی کانفیڈنٹ ہو رہی ہے کہ عمران خان کا وہ جو اکثریت لینے کی، بڑی لمبی اکثریت لینے کی خواب تھا، وہ نہیں ہوگا، اور وہ اگر نہیں ہوگا تو عمران خان کا جو ایک پلان بنایا ہوا ہے عمران خان نے، جس کا برملا وہ اعتراف بھی کر رہا تھا کہ میں 18 ترمیم کو آؤں گا تو ختم کر لوں گا، اور اس میں ان کو میں نہیں چھوڑوں گا، قانون سازی ایسی کروں گا۔ شیخ رشید بول رہے تھے نا کہ عمران خان ایسی قانون سازی کریں گے کہ یہ سارے روتے رہیں گے، چیخیں ماریں گے، وہ اب قانون سازی ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور یہ جو فضل الرحمان صاحب کا آج بیانیہ جو کا لہجہ بھی بدلا ہے اور پورا ڈکشن بھی بدلا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ معاملات کافی آگے بڑھ گئے ہیں، پی ڈی ایم کو جتنی معاملات مل رہی ہیں، اور وہ بڑے اطمینان سے اس وقت پی ڈی ایم کام کر رہا ہے، اس میں پی ڈی ایم میں کوئی آپ دیکھیں کہ کوئی پریشانی نظر نہیں آ رہی ہے، اور جو بھاگم دوڑ ہے، جو پریشانی ہے، وہ عمران خان کے حصے میں ہے، جو صاحب کسی وزیر کو ملنے کے لیے تیار نہیں تھے، اب وہ چھوٹے چھوٹے گاؤں قصبوں میں چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس میں جا رہے ہیں اور لوگوں سے ووٹ مانگ رہے ہیں، اور یہ شکایتیں بھی کر رہے ہیں، اپنے کیس بنا رہے ہیں کہ اچھا پیسے پہ ووٹ بکتے ہیں، ہمارے ووٹ بک سکتے ہیں۔ اور آج مولانا صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو ان کے پاس لسٹ ہے، پی ٹی آئی کے پاس لسٹ ہے، وہ لسٹ کسی اور کی ہے، وہ ووٹر کسی اور کے ہے، اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ عمران خان پھر مرتبہ ایک مشکل میں آ گئے ہیں، اور پی ڈی ایم اور اسٹیبلشمنٹ اب روابط کے ایک اور نئے دور میں داخل ہو گئے ہیں، جو روابط پاکستان کے الیکشن کے سلسلے میں بہت امپورٹنٹ ہوں گے۔ یہ اس کا آپ رویہ مظاہرہ اگلے منڈے کو بھی دیکھیں گے، جب نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہوگا، اور یہ حکومت اگر یہ کوشش کرتی ہے بل ادھر لانے کی، تو وہاں بھی آپ دیکھیں گے۔ اور جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے، وہ اس نے یہ بات پی ڈی ایم کو سمجھانے کی کوشش کی، اور وہ کافی حد تک سمجھنے میں کامیاب ہو گئے۔ پہلی مرتبہ مولانا فضل الرحمان صاحب آج برملا یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ اسمبلی ٹوٹنے سے سینیٹ کا الیکٹورل کالج نہیں ٹوٹے گا، اس لیے ہم نے سینیٹ میں جو اسمبلی کی استعفیٰ والی بات ہے وہ محمل کی ہے، وہ کارڈ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ تو ساری سچویشن بدل رہی ہے، اور وہ نو کانفیڈنس موو جو ایک نہیں، دو نہیں، 3 مووز ہیں، اس کی طرف معاملات بڑھ رہے ہیں، لیکن یہ سارے معاملات یہ جو سینٹ کے الیکشن ہے اس کے بعد بڑھیں گے۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت عمران خان کے پاس پریشانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اب اس کے نتیجے میں وہ دیکھیں کہ وہ جو لیجسلیشن والا معاملہ ہے، وہ لیجسلیشن ان کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے ان کے قانونی ماہرین تھے، انہوں نے پہلے بھی ان کو کافی خوار خراب کیا ہوا ہے، غلط ریفرنسز فائل کرتے ہیں، وہ سپریم کورٹ سے واپس لینے پڑتے ہیں، پھر وہ سپریم کورٹ کا فورم سے ان کی کوئی امید نہیں بنتی، تو اب نیشنل اسمبلی میں جا رہے ہیں، اور نیشنل اسمبلی میں بھی ان کے پاس جو مطلوبہ اکثریت ہے قانون سازی کے لیے وہ تو موجود نہیں ہے۔ سینٹ کے الیکشنز میں اب تو جو ان کے اپنے ووٹرز ہیں ان کو بچانا مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ سندھ میں بھی پرابلم ہے، پنجاب میں تو گروپس ظاہر ہو گئے ہیں، کے پی کے میں یہ صورتحال ہے۔ تو یہ پی ڈی ایم کا یہ جو آج کی مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بات کی ہے، بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے کہ ہماری دشمن حکومت ہے، اسٹیبلشمنٹ سے ہمیں شکایت ہے، گلہ ہے، اس سے ہماری کوئی مخالفت نہیں، دشمنی نہیں ہے، شکایت اپنوں سے ہوتی ہے۔ ظاہر ہے یہ اپنے جب مہربانی کرتے ہیں
تو وہ بہت سارے معاملات بدل جاتے ہیں، اور لگ رہا ہے کہ عمران خان کے لیے یہ جو نئی ریلیشن شپ بن گئی ہے اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم کی، وہ بہت بڑی مشکلات پیدا کرنے جا رہی ہے۔ آج کے ولاگ میں اتنا، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔